बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नदीम अशरफ, डिपार्टमेंट ऑफ सुन्नी थियोलॉजी में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। आज मैं आपके सामने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के फैकल्टी ऑफ थियोलॉजी की जो एक तारीख़ है, रोशन तारीख़, उसके बारे में इज़हार ख़याल करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। मैं इस बात पर रोशनी डालूँगा कि इस इदारे की बुनियाद कब पड़ी और कौन कौन लोग इस इदारे के ज़िम्मेदार बनाए गए और इस इदारे की बुनियाद का मकसद क्या था। इन तमाम चीज़ों पर इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं रोशनी डालने की कोशिश करूँगा। सर सैयद अली रहमान ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का क़याम किया और आप सब इस हकीकत से वाकिफ़ हैं कि जिस ज़माने में अंग्रेज़ों का यहाँ तसल्लुत था हिंदुस्तान पर ख़ास तौर से, और मुसलमान उनके निशाने पर थे, सर सैयद अली रहमान ने डीपली इस बात का मुशाहदा किया कि आखिर वो क्या असबाब व अवामिल हैं जिनके ज़रिए से अंग्रेज़ बावजूद कि उनकी तादाद यहाँ के बाशिंदगान के मुकाबले में कम है, लेकिन अपनी हिकमत और तदबीर के ज़रिए वो यहाँ के बाशिंदों पर हुक्मरानी कर रहे हैं। जब सर सैयद अली रहमान के सामने इस हकीकत का इंकिशाफ हुआ कि इल्म की दौलत के ज़रिए ही वो यहाँ के बाशिंदों पर हुक्मरान हैं और यहाँ पर उनका तसल्लुत है, गासिबाना तसल्लुत है, तो इल्मी तौर पर ख़ास तौर पर मुसलमानों को उन्होंने आगे बढ़ाने की तदबीरें शुरू की, कोशिशें शुरू की और उनके ज़ाब्ते तालीम को जानने के लिए, करीब से समझने के लिए उन्होंने बाकायदा इंग्लिस्तान का दौरा किया, बरतानिया का दौरा किया और वहाँ तमाम उमूर को उन्होंने करीब से देखा, मुशाहदा किया और एक फ़िक्र लेकर वहाँ से हिंदुस्तान आए और उन्होंने बाकायदा मदरसतुल उलूम की बुनियाद डाली। जब सर सैयद अली रहमान इस इदारे की बुनियाद डालना चाह रहे थे तो उनके जहन में ये बात भी थी कि हमें यहाँ के तलबा को न सिर्फ दुनियावी उलूम से आरास्ता और पैरास्ता करना है, बल्कि उन्हें दीनी उलूम से भी आरास्ता करना है, क्योंकि एक कामयाब इंसान होने के लिए जहाँ दुनियावी उलूम मुआविन और मददगार साबित होते हैं, वहीं उनका रिश्ता दीन के साथ जुड़ा हो, ये चीज़ भी बहुत अहम है। और सर सैयद अली रहमान चूँकि मदरसे के ही परवुर्दा थे, इसलिए हमेशा उनके ज़हन में ये बात रही कि हमें यहाँ के तलबा को दोनों तरह के उलूम से आरास्ता करना है। गोया कि सर सैयद की जो फ़िक्र थी वो जदीद साले और कदीम नाफे के इर्द गिर्द थी और इसी फ़िक्र को, इसी नज़रिए को वो अपने इदारे में कायम करना चाहते थे। सर सैयद अली रहमान ने बाज़ गलतियाँ की, बशरी तसामुह उनसे हुआ और उन्होंने जमहूर से हटकर बाज़ चीज़ों में अपनी अलग राय पेश की, अपनी इनफिरादियत साबित करने की कोशिश की, जिसकी पकड़ उलमा की तरफ से हुई और उन्हें लोगों की एक बड़ी तादाद उनसे मुतनफ़िर हुई। तो जब सर सैयद अली रहमान इस इदारे को कायम करना चाहते थे तो लोगों के जहन में ये शक पैदा हुआ, कहीं ऐसा तो नहीं है कि सर सैयद अपने नज़रियात के फ़रोग़ के लिए इस इदारे को कायम करना चाहते हैं। लेकिन सर सैयद अली रहमान ने उन्हीं उलमा को कि जिनके जहन में ये शकूक थे कि अपने नज़रियात के फ़रोग़ के लिए इदारा कायम किया जा रहा है, उन्हीं उलमा को ये ज़िम्मेदारी दी, उनसे ये दरख्वास्त की, उनसे ये गुजारिश की कि आप ही इस इदारे के लिए दीनियात का निसाब तरतीब दें। सर सैयद अली रहमान ने बाकायदा दो कमेटी बनाई, एक शिया कमेटी बनाई और एक सुन्नी कमेटी बनाई और दोनों तरह के ज़िम्मेदारों को उनसे ये गुजारिश की कि आप अपने मसलक, अपने मज़हब और अपने अकायद के मुताबिक निसाब तरतीब दें और आपको ये मुकम्मल आज़ादी हासिल है। इस काम को आगे बढ़ाने के लिए सर सैयद अली रहमान ने अपने दोस्त मौलाना कासिम नानूतवी रहमतुल्लाह अलैह, जो दारुल उलूम देवबंद के बानी हैं, उनके पास ख़त भेजा कि किसी आलिम को बच्चों की दीनी तालीम के लिए अलीगढ़ भेजें। चुनांचे मौलाना कासिम नानूतवी अलैहि रहमान ने अपने दामाद मौलाना अब्दुल्ला अंसारी को 1883 में अलीगढ़ भेजा। वहाँ से जब हज़रत मौलाना अब्दुल्ला अंसारी अलीगढ़ आए तो उन्होंने अलीगढ़ में एक बेहतर, एक ख़ूबसूरत और एक दीनदार माहौल बनाने की पूरी कोशिश की। उनकी कोशिशों का ही नतीजा है कि रोज़ अव्वल से ही तलबा का
دینی رجحان بڑھا، وہ دین کی طرف مائل ہوئے، جہاں وہ دنیاوی علوم حاصل کر رہے تھے ان کا جو دینی شعور تھا وہ دن بدن پروان چڑھ رہا تھا، اور ان سب کے پیچھے جس شخص کی کوشش کار فرما تھی وہ شخصیت مولانا عبداللہ انصاری کی تھی۔ یہاں میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ جب مولانا عبداللہ انصاری دینی تربیت طلبہ کی کرنے لگے تو وہ لوگ جو سر سید سے متنفر تھے، وہ لوگ جو سر سید کو شک بھری نگاہوں سے دیکھتے تھے، مولانا عبداللہ انصاری کی شخصیت سے متاثر ہو کر انہوں نے اپنے بچوں کو کالج میں داخل کرانا شروع کر دیا۔ 1883 سے لے کر 1925 تک مولانا عبداللہ انصاری علی گڑھ میں مقیم رہے، اور 1925 میں ان کا انتقال ہوا۔ جب تک مولانا عبداللہ انصاری بحیات رہے اس وقت تک جو دینی تعلیم کا جو نظم ہے وہ نظامت سے متعلق تھا۔ ان کے انتقال کے بعد یعنی 1925 کے بعد جب مدرسۃ العلوم یونیورسٹی کی شکل میں تبدیل ہو چکا تھا، تو 1925 کے بعد میں یہاں پر ایک بات کی اور وضاحت کرنا چاہوں گا کہ مولانا انصاری کی وفات کے بعد دینیات کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا، ایک صدارت برائے عمومی تعلیم دینیات اور ایک نظامت برائے نگرانی مذہبی امور، اور دونوں کے ذمہ دار الگ الگ لوگ بنائے گئے۔ صدارت کی جو ذمہ داری ہے مولانا سلیمان اشرف کے سپرد کی گئی، اور نظامت کی ذمہ داری مولانا ابو بکر سیس جونپوری کے سپرد کی گئی، اور ان دونوں کی کوششوں سے، ان دونوں کی کاوشوں سے دن بدن یونیورسٹی کا جو ماحول ہے وہ تبدیل ہونے لگا، بدلنے لگا، اور ایک دینی ماحول قائم ہونے لگا۔ یہ دونوں حضرات طلبہ کی ہر طرح کی رہنمائی کرتے تھے، علمی تربیت کرتے تھے، دینی تربیت کرتے تھے، اور ان کے مزاج کو بہتر بنانے کی کوشش میں یہ دونوں حضرات لگے رہے۔ خاص طور پر مولانا سلیمان اشرف نے یونیورسٹی کے ماحول کو دینی ماحول میں بدلنے کی کامیاب کوشش کی۔ انہوں نے قرآن کی تدریس کا سلسلہ شروع کیا، اپنے گھر پر انہوں نے درس قرآن کا سلسلہ شروع کیا، اور اسی طریقے سے علمی مجالس کا انعقاد ان کے یہاں ہونے لگا، جس میں یونیورسٹی کے طلبہ، اساتذہ، تدریسی اور غیر تدریسی عملہ ایک بڑی تعداد میں وہاں یہ لوگ شریک ہوتے تھے۔ یہاں ایک بات اور مناسب ہے جس کا ذکر، وہ یہ کہ یکے بعد دیگرے لوگ صدر بنتے گئے۔ مولانا عبداللطیف رحمانی، ان کا ذکر یہاں پر بہت موضوع اور مناسب ہے۔ مولانا عبداللطیف رحمانی جب شعبہ دینیات کے صدر بنے تو ان کے دور میں ہی ایک بہتر نظام یہاں پر قائم ہوا کہ بی ٹی ایچ اور ایم ٹی ایچ کی ڈگری کا سلسلہ شروع ہوا۔ مولانا عبداللطیف رحمانی کے دور صدارت میں شعبہ دینیات کے اندر بی ٹی ایچ اور ایم ٹی ایچ کی ڈگری کا سلسلہ شروع ہوا۔ یہ سلسلہ شروع کرنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ طلبہ شعبہ دینیات کی طرف مائل ہونے لگے اور اس میں داخل ہونے لگے۔ پھر 1943 اور 1944 میں باقاعدہ اس دینیات کے شعبے کو فیکلٹی کی شکل دی گئی، اور اس کے ذمہ دار جو سب سے پہلے سربراہ بنائے گئے وہ حبیب الرحمن شیروانی بنائے گئے۔ اس کے بعد مولانا سعید احمد اکبر آبادی اس کے ذمہ دار بنائے گئے، اور یک کے بعد دیگر بڑی بڑی شخصیات اس ادارے سے، اس فیکلٹی سے جڑتی رہیں، اور یونیورسٹی میں اس فیکلٹی نے اپنا ایک نمایاں مقام بنایا، اور اپنی کوششوں سے اور اپنی بہتر تربیت سے، اپنے طلباء کے ذریعے سے اور ذی استعداد اساتذہ کے ذریعے سے یونیورسٹی میں اس فیکلٹی نے ایک اثر و رسوخ قائم کیا۔ ایک اور بات یہاں پر میں ذکر کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ بی ٹی ایچ اور ایم ٹی ایچ کے بعد شعبہ دینیات میں پی ایچ ڈی کا سلسلہ شروع ہوا، اور جو سب سے پہلے لوگ ہیں کہ جنہوں نے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی ہے وہ ڈاکٹر حنیفہ رضی ہیں اور ڈاکٹر رضوان اللہ مرحوم ہیں۔ ان لوگوں کو پی ایچ ڈی کی ڈگری عطا کی گئی۔ تو یہ اول لوگ ہیں، اول ڈاکٹرز ہیں اس فیکلٹی کے کہ جن کو پی ایچ ڈی کی ڈگری ملی ہے۔ اور تحقیق کا جو سلسلہ یہاں اس ڈپارٹمنٹ میں، اس شعبے میں جو شروع ہوا ہے، اس کا سہرا مولانا سعید اکبر آبادی کے سر جاتا ہے، جو ایک محقق تھے اور بڑے پائے کے عالم تھے۔ انہوں نے یہ تحقیق کا سلسلہ
اس ڈپارٹمنٹ میں شروع کیا۔ اس فیکلٹی کی بات اگر آگے بڑھ کر میں کروں تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا یہ امتیاز ہے، اس کی ایک خاص بات ہے کہ اس کی دینیات فیکلٹی کی ایک چھت کے ہی نیچے دو مختلف مکاتب فکر کے لوگ آپسی پیار و محبت کے ساتھ، الفت کے ساتھ رہتے ہیں۔ ایک طرف سنی دینیات قائم ہے اور دوسری طرف شیعہ دینیات قائم ہے، اور بغیر کسی اختلاف کے ان دونوں شعبوں کے اساتذہ، ان دونوں شعبوں کے طلباء رہتے ہیں، آپس میں پیار محبت بانٹتے ہیں، اور یقیناً یہ سبق ہے دوسرے علاقوں کے لوگوں کے لیے کہ جو خود آپسی صف میں اختلاف اور انتشار کا شکار ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ شعبہ دینیات روز اول سے ہی یونیورسٹی میں اسلامی ماحول قائم کرنے اور اسلامی تہذیب و ثقافت کو فروغ دینے میں اور یونیورسٹی برادری کی قرآن و سنت کی روشنی میں دینی رہنمائی کرنے میں مصروف ہے۔ یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ محض ایک شعبہ نہیں ہے، بلکہ دینی تعلیم اور مذہبی سرگرمیوں کا ایک ایسا مرکز ہے جو یونیورسٹی کے جملہ شعبوں سے کسی نہ کسی شکل میں مربوط ہے۔